अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक-ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझे दुआओं में याद रख रहे होंगे मेरी फैमिली को। आप सब मेरी दुआओं में याद हैं। आज की जो वीडियो है वो है रमज़ान के ऊपर। हम रमज़ान में तहज्जुद में दुआ कैसे माँगेंगे और किस तरह माँग सकते हैं और अपनी दुआओं को कैसे अल्लाह ताला से मनवा सकते हैं। चलिए जी वीडियो की तरफ चलते हैं और सुनते हैं एक मोटिवेशनल वीडियो आप लोगों के लिए। मुसलमान के लिए रमज़ान अल्लाह का बेहतरीन इनाम है जिसमें हम अपने गुनाह को माफ़ करवा सकते हैं और अपनी दुआओं को कबूल करवा सकते हैं। अगर हम रमज़ान अच्छी तरह गुजारें तो हम अपनी दुनिया के साथ साथ अपनी आखिरत भी बेहतरीन बना सकते हैं। और तहज्जुद की नमाज की तो इतनी फजीलत बताई जाए कम है। रमज़ान में तहज्जुद की फजीलत और सवाब भी बहुत बढ़ जाता है। रमज़ान में एक नेकी का सवाब 70% ज़्यादा मिलता है। तो जो लोग रमज़ान तहज्जुद की पाबंदी करते हैं वो अल्लाह से बहुत करीब हो जाते हैं। शबान की आखिरी तारीख को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ फरमाए हुए और फरमाया, ए लोग, तुम पर एक आजिम और मुबारक महीना आने वाला है। ऐसा महीना जिसमें एक ऐसी रात है जो 1000 महीने से बढ़कर, यानी इस एक रात में इबादत का सवाब 1000 महीने की इबादत से ज्यादा मिलता है। अल्लाह ताला ने महीने के दिनों का रोजा फर्ज और रातों की इबादत नफिल करार दी गई है। जो शख्स इस महीने में एक नेक अमल के जरिए अल्लाह का कुर्ब हासिल करना चाहता है वो ऐसे ही जैसे बाकी महीनों में फर्ज अमल करे, यानी इस महीने में नफल का सवाब फर्ज के बराबर पहुंचता है। और जो शख्स इस महीने में एक फर्ज अदा करे वो ऐसे जैसे बाकी महीनों में 70 फर्ज अदा करे, यानी रमजान में एक फर्ज अदा करने का सवाब 70% ज्यादा होता है। इसलिए रमजान में तहज्जुद की पाबंदी करनी चाहिए और कोशिश करनी चाहिए नॉर्मल डेज से ज्यादा रमजान में तहज्जुद की पाबंदी करें। रमज़ान में हम अल्लाह ताला से और किस तरह इबादत कर सकते हैं, कैसे हम अपने रमज़ान में वक्त को इस्तेमाल कर सकते हैं और टाइम वेस्ट नहीं करते। रूल नंबर फर्स्ट, जब आप कभी भी उठें, बहुत लोग का शेड्यूल ऐसा होता है कि वो फजर की नमाज के बाद लोग सो जाते हैं और फिर असर के थोड़ी देर पहले उठ जाते हैं, उसके बाद नमाज अदा करते हैं और फिर अपने कामों में लग जाते हैं। सबसे पहली बात तो ये कि अगर आप कोई भी लोग जो हैं वो अगर फजर की नमाज के बाद जब आप सोते हैं, सोने से ठीक पहले जब आप बेड पे जाते हैं तो आपने अपना जो भी प्रॉब्लम है अल्लाह ताला को फिर से बतानी है, अल्लाह ताला से फिर से डिस्कस करनी है कि अल्लाह ताला ये मेरे साथ प्रॉब्लम है। और कोई छोटी दुआ पढ़ लें, जैसे कि दुआएं कनूत होता है, छोटी छोटी दुआएं होती हैं, उसको पढ़ लें। पढ़ने के बाद जो है अल्लाह ताला से बहुत इल्तिजा से जो है वो दुआएं करनी है, करके फिर आप सो जाएं। सोने के बाद जब आप उठें, जोहर से पहले उठें तो आपने करना है, जोहर से पहले उठेंगे तो आप वज़ू करेंगे और नमाज की तरफ जाएंगे। नमाज पढ़ लिया, फिर उसके बाद कुछ टाइम में आपने अगर आपके पास टाइम है तो आप कुरान शरीफ पढ़ सकते हैं। कुरान शरीफ में आप सबसे पहले जब आप कुरान शरीफ खोलने से पहले जो है अल्लाह का 99 नाम आपको एक दफ़ा जो है वो पूरा पढ़ना है। 99 नेम्स जो अल्लाह ताला का होता है वो पढ़ के फिर कुरान शरीफ खोलना है। कुरान शरीफ में जो भी पारे पढ़ने हैं आपको, जो भी आप पढ़ना चाहते हैं आप पढ़ सकते हैं। पढ़ने के बाद जो है फिर 99 नाम आपने पढ़ना है। उसके बाद जो है अल्लाह ताला से खूब दुआएं करनी है। इसमें आपका वक्त चला जाता है और फिर असर का वक्त हो जाता है। असर में आप नमाज पढ़ें, नमाज पढ़ने के बाद आप आधा घंटा कम से कम असर में लगाएं, दुआओं में लगाएं, मतलब आधा घंटा बैठ के आप दुआ करें, आधा घंटा एकदम अल्लाह ताला से जो भी प्रॉब्लम है वो डिस्कस करें। और अगर आपको कुकिंग का है, अगर आप कुक कर रहे हैं या अकेले हैं आप और आपके पास टाइम नहीं है तो थोड़ा सा 15 मिनट कर दें, उसके बाद आप
افطار کے لیے چلے جائے بنانے کے لیے. اس کے بعد جب آپ روزہ کھولنے سے پہلے کا جو وقت ہوتا ہے نا، جب اذان ہو رہی ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے آپ اللہ تعالیٰ سے خوب خوب رو کر، اگر رو نہیں سکتے تو منہ بنا لیں، کیونکہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، ہم ہر ٹائم تو نہیں رو سکتے، تو منہ بنا لیا کریں اپنا. جیسے دعا کرتے ہیں، ہاتھ دعا اس طرح رکھتے ہیں، تو دعا کر کے جو ہے آپ اپنا جو بھی پریشانی ہے، جب تک اذان نہیں ہو جاتی تب تک اپنی التجا کو، اپنی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ کو سنانا ہے. اس ٹائم اتنا بہترین وقت ہوتا ہے کہ بہت ساری چیزیں کھانے کی ڈش رکھی رہتی ہے، لیکن آپ اس چیز کو نہ دیکھتے ہوئے آپ نے صبر کیا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے بہت کنیکٹ ہوتے ہیں ہم اس وقت. تو آپ نے دعائیں کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں کرنی ہے. افطار کر لیا، افطار سے فارغ ہو گئے، مغرب کی نماز پڑھا، مغرب کی نماز کے بعد جو ہے آپ نے جو بھی کام کرنی ہے آپ کر لیں. عشاء کے بعد جو ہے، عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد پھر سے وہی چیز کریں. آدھا گھنٹہ کم سے کم اپنے دعاؤں میں لگائیں، کم سے کم آدھا ایک گھنٹہ اپنے دعاؤں میں لگائیں. میں بار بار بول رہی ہوں اس چیز کو، کیونکہ ہم دعا جب کرتے ہیں تو بس اللہ تعالیٰ یہ میرا کر دیجیے گا، اللہ تعالیٰ ایسے کر دیجیے گا، اللہ تعالیٰ ویسے کر دیجیے گا، بس ختم. ایسے نہیں ہوتا. پہلے تو اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرے، آپ کے پاس جو چیز ہے اس کو تھینکفل کرے. اس کے بعد جو بھی مسلمان بھائی بہن کے لیے، ان لوگوں کے لیے دعا کرے، لوگوں کی ہدایت کے لیے دعا کرے، جو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے رمضان کے وقت ان لوگوں کے لیے دعا کرے، جو لوگ جن کی اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان کے لیے دعا کرے. سب کے لیے دعا کرا کر تو پھر اپنے لیے آرام سے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. دعا کرنے کے بعد جو آپ ڈنر کرتے ہیں ڈنر کریں، جو کام کرنا آپ کر سکتے ہیں. اس کے بعد آتا ہے جی تہجد کے وقت آپ نے نماز پڑھنی ہے. 2 رکعت سے لے کے 8 رکعتیں تک ہوتی ہیں، آپ پڑھ سکتے ہیں. پڑھنے کے بعد جو ہے آپ تہجد میں رو رو کر، کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا ہے تہجد میں کہ آپ رو رہے ہو، آپ کیا کر رہے ہو، کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا. بس اللہ تعالیٰ سے اپنی دل کی بات جو ہے نا، جو مجھ سے آپ لوگ کرتے ہیں نا، علینا سسٹر یہ ہو گیا، علینا سسٹر وہ ہو گیا، آپ اللہ تعالیٰ سے ایک بار اپنی پریشانی بول کے دیکھیں، ایک بار دیکھیں. وہاں سے تو جواب بھی آئے گا، وہاں سے تو ہیلپ بھی آئے گا، وہاں سے آپ کا کام بن جائے گا. یہ میں آپ کو گارنٹی بات کہہ رہی ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے ہم مانگیں گے، ہمیں ڈسپوائنٹ ہو ہی نہیں، ہم ڈسپوائنٹ ہو ہی نہیں سکتے. تو آپ نے یہ کام کرنا ہے. اس کے بعد تہجد پڑھ کے جو آپ کا سحری کا وقت ہوتا ہے، ٹھیک سحری کے وقت سے 2 منٹ پہلے یا 3 منٹ پہلے آپ نے جو سحری کرنا ہوتا ہے وہ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ سے پھر سے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قابل سمجھا ہمیں روزہ رکھنے کی، اور جو تھینک یو کرنا ہے اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ سے خوب زیادہ شکر گزاری کریں کہ اللہ تعالیٰ تو نے مجھے ٹھیک رکھا، اس قابل سمجھا کہ میں روزہ رکھوں، نمازیں پڑھوں. اور اس طریقے سے آپ نے جو ہے اپنے سحری کو کر کے کلوز کر دینا ہے. اس کے بعد جو فجر کی نماز پڑھتے، جیسے میں نے آپ کو شیڈیول بتایا ویسے آپ پڑھیں. دیکھیں گے آپ 1 مہینہ جتنا ٹائم آپ کا رہ گیا نا رمضان میں، آپ میریکل دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کا. آپ بالکل اگر یہ دل سے کر لیں اور پازیٹیو وے میں کر لینا، میرا کام بنا ہے جی، اس سے بہت زیادہ بنا ہے، اور الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ بہت لوگوں کا کام بنا ہے اس سے. آپ ایک بار اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے دیکھیں رمضان میں ڈیئر، آپ خود دیکھیں گے کہ کتنا زیادہ پازیٹیو آیا ہے آپ کے دعاؤں میں، آپ کے سکون میں. جو پریشانی ہر وقت کی رہتی تھی، بالکل سکون میں آ جائیں گے آپ لوگ. جب سکون میں آئیں گے تو آٹومیٹکلی آپ کا جو ہے دعا قبول ہو جائے گا. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ خود میرے ساتھ میریکل شیئر کریں گے، وہ بھی کمنٹ باکس میں. چلے جی، آپ کا چیلنج ہے، اور یہ چیلنج کی طرح لے لیں، کیونکہ ایسے تو لوگ نہیں کریں گے، تو چیلنج کی طرح لے لیں. اور مجھے فیڈ بیک لاسٹ میں، عید سے پہلے چھوٹا موٹا کام بنا، چاہے بڑا کام بنا، چاہے جو کام بنا، آپ لوگوں نے مجھے یہاں آ کر اس ویڈیو پر آ کے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے. چلیں جی، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. میں ملوں گی آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.